من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أمير المؤمنين خليفة المسلمين خلیفہ بلا فصل سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی یوم وفات کے سلسلے میں اس اپنی معلومات عرض کی، اور وہ صرف اس لیے سے کہ اللہ پاک ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثاروں اور آپ پر قربان ہو جانے والے صحابہ کرام کا بھی ہم سب کو خادم بنائے. اللہ پاک ان حضرات کی جوتیوں کے صدقے میں ہم سب کی نجات فرما دے. کیا شان ہے ان لوگوں کی، آدمی کی زندگی ختم ہو سکتی ہے، ان لوگوں کے مناقب اور فضائل ختم نہیں ہو سکتے. اللہ پاک جن کی تعریف کرتا ہو اور خداوند کریم نے جن کے بارے میں دنیا میں یہ پیغام قرآن کریم کے ذریعے بھیج دیا ہو، لوگوں یہ مجھ سے راضی ہیں، میں ان سے راضی ہوں. تم اپنا فکر کرو ان کے بارے میں تو تم بے فکر ہو جاؤ. فرمایا وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي، میں نے جنت تیار ہی انہی لوگوں کے لیے کی ہے. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جنت میں داخل ہوں گا تو میرے ساتھ سب سے پہلا جنت میں داخل ہونے والا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. کتنی بڑی عظمت ہے ان حضرات کی، اور خداوند کریم نے ان کو درجات یوں ہی نہیں بخش دیے، کارنامے ہیں ان حضرات کی. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سب سے پہلا صدیق اکبر کے کندھوں پہ جو وزن آیا، یہ جو مالی عبادت ہے نا، یہ بڑی مشکل ہے. جان کی عبادت تو پھر بھی آدمی کر گزرتا ہے، مالی عبادت بڑی مشکل ہے. جیسے زکات، صدیق اکبر کے خلیفہ ہوتے ہی بے شمار لوگوں نے زکات کا انکار کر دیا. صدیق اکبر نے ان لوگوں کے ساتھ جہاد کیا. فرمایا جو آدمی ایک رسی اونٹ کی
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیا کرتا تھا، میں ابو بکر اس سے وصول کر کے چھوڑوں گا۔ مالی عبادت کا مسئلہ بڑا ٹیڑھا ہوا کرتا ہے، اسی لیے قرآن کریم کی ایک ترتیب ہے، بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، مال کی قربانی پہلے مانگتا ہے، جان کی بازی بعد کو لگواتا ہے۔ آج جو میں نے آیت تلاوت کی ہے اس میں ایک بہت بڑا عبرت آموز واقعہ، اور میں چونکہ رجب المرجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اس مہینے میں اس مضمون کو ہر سال دہرایا کرتا ہوں۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، جانثار قربان ہونے والے بے شمار لوگ تھے، ان میں غریب بھی تھے، نادار بھی تھے، مفلس بھی تھے۔ کئی آدمی ایسے تھے کہ ایک ایک تقریب میں، ایک ایک وقت میں 300-300 اونٹ ایک ایک آدمی نے دے دیے، سیدنا عثمان بن نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا۔ کوئی ایسا تھا کہ گھر کا سارا سامان لا کے رکھ دیا، مگر ایک صحابی ہے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوا، عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، میں غریب ہوں، میں نادار ہوں، میں مفلس ہوں، میں مسکین ہوں، میرے لیے دعا فرماؤ، اللہ میاں مجھے مالدار بنا دے، مجھے سمندر بنا دے، مجھے امیر بنا دے، میں بھی بڑے چندے دیا کروں گا، جہاد میں بڑی امداد کیا کروں گا، صدقہ خیرات کیا کروں گا، میرا دل بڑا دکھتا ہے، دوسرے لوگ جنت خریدے چلے جا رہے ہیں، میں محروم رہ جاتا ہوں۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، او طالبہ، غریبی اچھی ہے، تیری کوئی ذمہ داری نہیں، مالداری آئے گی، بڑی بڑی ذمہ داریاں آ پڑیں گی، پڑوسیوں کے حقوق بڑھ جائیں گے، عزیز و اقربا کے حقوق بڑھ جائیں گے، رشتہ داروں کے حقوق بڑھ جائیں گے، محتاجوں غریبوں کے حقوق بڑھ جائیں گے، جہاد کے اندر تمہیں قربانی دینی پڑے گی، غریبی بڑی اچھی ہے، جانے دے۔ طالبہ کہنے لگا، نہیں یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں، آپ تو میرے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا فرماؤ، اللہ میاں مجھے دولت مند بنا دے، میں بڑی زبردست دین کی خدمت کیا کروں گا۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بڑا سمجھایا، مگر حضرت طالبہ نے ضد کی، اور میرے آقا، میرے لیے دعا کر ہی دو، رحمت والے ہاتھ اٹھ گئے، پروردگار عالم کی حضور میں دعا مانگ دی، اور میرے پروردگار، یہ غریب آدمی مالدار ہونا چاہتا ہے، تیرے دین اور اسلام کی خدمت کرنا چاہتا ہے، بڑی بڑی قربانیاں دینا چاہتا ہے، تو اپنے خزانے سے اس کو مال و مال کر دے، اس پر اپنی کریمی فرما دے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رحمت والے ہاتھ اٹھے، اللہ پاک نے کریمی فرما دی، اس کے پاس بکری تھی، اتنے بچے بڑے، اتنا غلہ ریون بڑا، اتنا اس کا اجڑ بڑا، ایک سال کے اندر اس قدر اللہ نے برکت ڈال دی، کئی میل میں حضرت طالبہ کا ریون بیٹھنے لگا، کئی میل میں اس کا ریوڑ بیٹھنے لگا، اتنی بڑی اللہ پاک نے اس کو امیری دی، سمندری دی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے
جو مستقل زکات وصول کرنے والے آدمی مقرر کیے ہوئے تھے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا. فرمایا او میرے قاصدو او میرے امالو طالبہ کے پاس مل جانا اس کی تو بڑی تمنا تھی, میں زیادہ سے زیادہ خدمت کیا کروں گا, میں زیادہ سے زیادہ قربانی دیا کروں گا, اور اب اللہ پاک نے اس پہ بڑا کرم فرما دیا. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. وہ تو بڑے بڑے وعدے کرتا تھا اور مجھ سے دعا خیر کرا کے گیا, اللہ پاک نے اس پر کریمی فرما دی, جاؤ اس سے بھی جا کر زکات وصول کر کے لاؤ. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ حضرت ثعلبہ کی خدمت میں پہنچے کہ ہم قاصد ہیں, ہم نمائندے ہیں, ہمیں بھیجا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے, تجھ سے زکات وصول کرنے آئے ہیں. مان کا جو خاصہ ہے پھر وہ بولا اللہ کالی کملی والے کا صحبت یافتہ حضور کا صحابی نادار تھا غریب تھا امیر بنا, مگر دولت نے دماغ خراب کر دیا, نشہ چڑھا دیا. صحابہ اکرام کو کہنے لگا تمہیں دنیا میں اور کوئی نظر نہیں آیا, میرا ہی تمہیں ساڑ مچا ہوا ہے, میری تمہیں تکلیف تھی, ناک کے سیدھ سیدھی چل کر میرے پاس چلے آئے ہو, آ گئے تم ٹیکس لینے, آ گئے مجھ سے دنڈ وصول کرنے, تم کب سے انتظار کر رہے تھے, تمہیں اور کوئی نہیں حکومت میں ملا زکات دینے والا, میرے پاس مدینے سے چل کر سیدھے آئے. عربی کے لفظ اس نے کہے یہ ٹیکس لگ گیا مجھ پہ, اور کہنے لگا جاؤ ادھر ادھر کہیں اور چکر لگا کے آؤ, میں سوچوں گا. صحابہ کو علم تھا کہ یہ پہلے کیا تھا, ہائے طالبہ اکیلا نہیں بھولا, ہم سب بھول جاتے ہیں اپنی پچھلی زندگی کو, ہم سب اپنی پچھلی زندگی کو بھول جاتے ہیں. غریب آدمی پر اللہ میاں کرم فرما دی, پہلے جھوپڑی میں رہتا تھا کوٹھی عطا کر دے, اگر کوئی ویسی کہہ دے کہ میں نے تجھے جھوپڑی میں رہتے دیکھا تو لڑنے لگ جاتا ہے. میں جھوپڑی میں کیوں رہتا, میں تو باپ دادا سے امیر چلا آ رہا ہوں, اپنی سابقہ زندگی پر نظر رکھو, اس کو کبھی نہ بھولو. اللہ میاں نے اگر کرم فرما دیا اس کی کریمی کی قدر کرو, اس کی انعام کی قدر کرو, اس کی نعمت کی قدر کرو, مگر اپنی پچھلی زندگی کو نہ بھولو. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحابہ ادھر ادھر دوسرے آدمیوں کے پاس چلے گئے, آسمان والا جبریل امین آیا اور قرآن کی آیت لے کر نازل ہوا, یا رسول اللہ وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ, دو لوگ جو ہم سے کلمہ دار کرتے تھے, ہمارے ساتھ پختی بات کرتے تھے اور مجھ خدا سے وعدہ کیا تھا, وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. اللہ
جواب دیا فرماتی ہیں باقی وہ لوگ ہیں جو ہم سے وعدہ کرتی ہیں مجھ سے بھی ایک وعدہ پیمان عہد کرتی ہیں کہ اگر مال اللہ پاک دے دے تو ہم ضرور بالضرور زکار دیا کریں گے صدقہ خیرات کیا کریں گے عزیز و اقربا کے حقوق کو چکایا کریں گے لَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ ہم نیک و کار لوگوں میں سے بن جائیں گے فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ جب میرا فضل ان کو مل جاتا ہے جب میں مال ان کو عطا کر دیتا ہوں جب دولت مند بنا دیتا ہوں مِنْ فَضْلِهِ جب میرا فضل ان کو ملتا ہے بَخِلُوا بِهِ بخل کرتے ہیں وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ منہ پھیر جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں دینے والا کوئی نہیں ہماری چلاکی نے ہمیں امیر بنا دیا جبریل امین نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کی آیتیں لا کر کے دی سورہ توبہ کی یہ آیات ہیں حضور کی ذات اقدس پر جب اللہ کا قرآن نازل ہوا تو صحابہ کرام کے سامنے تشریف لائے فرمایا طالبہ تو ہلاک ہو گیا طالبہ تو مارا گیا تو برباد ہو گیا صحابہ کرام کا آپس میں بڑا پیار تھا ایک دوسرے کی بڑی خیر خائی تھی دوڑے ہیں یہاں سے صحابہ کہ کیا ہو گیا اسے اس نے کیا کر دیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برباد ہو گیا اور نبی کے منہ سے بربادی کا لفظ نکل گیا اس کی تباہی میں کیا شک رہ گیا صحابہ یہاں سے دوڑے اور جا کے کہنے لگے طالبہ کیا غضب کر دیا وہ کیا ظلم کر بیٹھا ہم کالی کملی والے کی زبان سے سن کر آئے ہیں کہ تو ہلاک ہو گیا برباد ہو گیا تو کیا کر دیا ایسا کیا ظلم کر بیٹھا اب طالبہ کی آنکھیں کھلی کرنے لگا یاد آ گئی بات اور سمجھ گیا ہوں اللہ میاں کی ایک فرض کو اللہ میاں کی قرض کو جس کا خود میں نے حضور سے اللہ میاں سے وعدہ کیا تھا میں نے ٹیکس بتا دیا میں نے دنڈ بتا دیا اور ادا کرنے میں میں نے غلطی کی تو وہ جو لینے والے آئے تھے ان کو میں نے برا بلا بھی کہا ان کو ٹرخا دیا اور خود حضور کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ اس مال نے میرا دماغ خراب کر دیا میں غریب اچھا یہ سارا ریوڑ یہ ساری بکریاں یہ ساری بھیڑیں میں اللہ کی راہ میں آپ کے حوالے کرتا ہوں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور سرخ ہو گیا فرمایا میرے اللہ نے مجھے ایک بچہ لینے سے بھی تیرا منع فرما دیا طالبہ رویا ہے دربار رسالت میں بیٹھ کر سر پیٹ لیا آئے میں برباد ہو گیا انما اموالکم واولادکم فتنہ لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون یہی چیزیں آدمی کو برباد کرتی ہیں یہی نشہ چڑھاتی ہیں یہی آدمی کو تنگ دست کر دیتی ہیں دین و دنیا میں ذلیل کر دیتی ہیں اپنوں سے کاٹ کے رکھ دیتی ہیں صحابی یا تو بکری کا بچہ دینے کے لیے تیار نہ تھا اور یہ سارا ریوڑ لے کر دربار رسالت میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں بیٹھا ہے حضور نے فرمایا
تیرا ایک اتنا بچہ لینے سے بھی میرے خدا نے مجھے روک دیا. رویا ہے سالمہ مگر بنتا کچھ نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ میاں نے بنی اسرائیل کے تین آدمی تھے ان کو آزمایا, ان کی آزمائش کی اللہ پاک نے. ایک کوڑی تھا, ایک گنجا تھا, ایک نابینا تھا. تینوں آدمیوں کی اللہ پاک نے آزمائش کی, امتحان چاہا. فرشتے کو حکم ملا تینوں کے پاس جاؤ, تو فرشتہ کوڑی کے پاس گیا اور جا کے کہنے لگا کیا حال ہے تیرا؟ اس نے کہا دیکھ لے کوڑ, مجھے لگا ہوا پوری دنیا مجھ سے نفرت کرتی ہے, پاس بیٹھنے کے لیے کوئی تیار نہیں, خاندان والے اپنے پرائے تمام کے تمام نفرت کرتے ہیں, برا حال ہے, سارا بدن میرا گلا ہوا ہے, کوڑ لگا ہوا. فرمایا تجھے کیا چاہیے؟ کہنے لگا میں تندرست ہو جاؤں اور کیا چاہیے مجھے. فرشتے نے اس کے بدن پہ ہاتھ پھیر دیا, اللہ پاک نے صحیح سالم بالکل تندرست کر دیا. اور اس کے بعد پوچھا تجھے دنیا میں کیا مال پیارا ہے, تجھے کس مال سے پیار ہے دنیا میں؟ کہنے لگا اونٹ بڑے پیارے لگتے ہیں. ایک گابن اونٹنی اس کے حوالے کر دی اور دعا کی اللہ اس میں برکت عطا فرمایا. کوڑی سے تندرست ہوا. اللہ پاک نے کریمی فرمائی. پھر ایک اونٹ اللہ پاک کی طرف سے ملا, ایک اونٹنی. اس کی نسل اتنی بڑی اتنی بڑی بہت زیادہ. پھر وہی فرشتہ گنجے کے پاس گیا اور جا کے کہنے لگا تجھے کیا چاہیے؟ کہنے لگا میں سارا دن کھجا کھجا کے رات دن مر گیا ہوں, میرا یہ گنج دور ہو جائے, میرے سر کے بال ہو گئے, لوگ مجھ سے نفرت کرنا چھوڑ دیں, ہن کرنا چھوڑ دیں, مجھے اور کیا چاہیے؟ فرشتے نے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا, وہ بالکل تندرست ہو گیا. اور پھر اس سے پوچھا تجھے دنیا میں کیا مال پیارا ہے؟ کہنے لگا گائے پیاری لگتی. فرشتے نے ایک گائے اس کے حوالے کر دی جو گا بند تھی اور دعا فرمائی اللہ پاک اس میں برکت عطا فرمائے. پھر وہی فرشتہ اس نابینا کے پاس گیا اور جا کے کہنے لگا تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا ٹھوکرے کھاتا ہوں, ٹکرے کھاتا پھرتا ہوں, بڑا پریشان ہوں, دنیا میں نظر کچھ نہیں آتا, اور کیا چاہیے؟ فرشتے نے آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا, وہ بالکل تندرست ہو گیا. اور پھر پوچھا تجھے کیا مال دنیا میں پسند ہے؟ کہنے لگا بکریاں بڑی پسند ہے. تو ایک بکری گابھن اس کے حوالے کر دی اور برکت کی دعا فرما دی. اب خدا کی آزمائش ہو اور فرشتے کی دعا ہو, پھر کیا کہنا؟ چنانچہ اس کے تو اونٹوں سے جنگل بھر گیا, اس کی گائےوں سے جنگل بھر گیا, اس کی بکریوں سے جنگل بھر گیا. اللہ پاک نے پھر اسی فرشتے کو حکم دیا کہ ان کو آزما کے تو دیکھو. بات وہی آئی نا کہ اپنی حالت کو نہیں بھولنا چاہیے, اپنی پرانی حالت کو مت بھولو. کل کچے کوٹھے میں تھے, آج ایئر کنڈیشنوں میں رہتے ہو, تو اس نقشے کو فراموش مت کرو. کل مزدور تھے, آج اللہ پاک نے اچھا خاصا کاروباری بنا دیا یا افسر بنا دیا, تو اس اپنی مزدور والی حالت اور زندگی کو مت بھولو. اللہ پاک کے حکم سے وہی فرشتہ پھر ان تینوں کے پاس آیا اور سب سے پہلے آ کر کے کوڑی کو کہنے لگا میں نے سنا ہے. دیکھو یاد بھی تو دلایا,
میں نے سنا ہے تو کوڑی تھا، لوگ تجھ سے نفرت کیا کرتے تھے، گن کیا کرتے تھے، اللہ پاک نے تجھ پر کریمی فرمائی، تجھے تندرستی عطا فرمائی، اور میں نے سنا ہے تو بالکل غریب آدمی تھا، اللہ پاک نے تجھے اپنے فضل و کرم سے اونٹ عطا فرمائے، میں مسافر ہوں، میں غریب ہوں، میرا وطن بڑا دور ہے، ایک اونٹ تجھ سے سواری کے لیے مانگتا ہوں، میں مجبور معذور ہوں، بڑا پریشان حال ہوں، مسافر ہوں جس پہ سوار ہو کر میں اپنے گھر پہنچ جاؤں، اللہ کے نام پہ تجھ سے ایک اونٹ کا سوال کرتا ہوں، جس نے یہ تجھے اتنے سارے اونٹ عطا فرمائے اور کوڑی سے تندرستی عطا فرمائی۔ میں نے لگا کون ہے تو؟ لگا مسافر ہوں، پریشان حال ہوں، سنا ہے میں نے تو کوڑی تھا۔ لگا واہ کوڑی تھا، تو ہوگا کوڑی، میں کوڑی کیوں ہوتا، ہم کا لوگوں کو سنانے آ گئے، میں کوڑی کیوں ہوتا، اور کون کہتا ہے میں غریب تھا، میرے باپ دادا سے یہ مال چلا رہا ہے، ہمارا خاندان ہمیشہ امیر ترین خاندان رہا ہے، تو جھوٹ بولتا ہے، مکر کرتا ہے مانگنے کے لیے، چل یہاں سے، تیرے لیے کوئی گنجائش نہیں اس مال میں، تیرے لیے میں نے اونٹ پال رکھے ہیں، آ گیا منہ بنا کے، مجھے اور کوئی کام نہیں رہا۔ فرشتہ کہنے لگا اگر تو جھوٹ بولتا ہو خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ ایک سیکنڈ میں سارے اونٹ مر گئے اور حضرت فوراً کوڑی کے کوڑی ہو گئے۔ پھر گنجے کے پاس گیا وہی فرشتہ اور جا کے کہنے لگا میں نے سنا ہے تو گنجا تھا، اللہ پاک نے تجھ پہ کریمی فرمائی، مالک کائنات نے تجھ پر بڑا فضل فرمایا، اللہ پاک نے تندرستی دی، تیری وہ بیماری دور کر دی، اور میں نے سنا ہے تو بڑا غریب تھا، اس مالک نے تجھ پر کریمی فرمائی، اس کے فضل سے تو امیر ترین آدمی بن گیا، اس گائے اللہ نام پہ تجھ سے سوال کرتا ہوں، اس پروردگار کے نام سے مانگتا ہوں جس نے تجھے یہ سب کچھ بخشا ہے۔ میں وہ گائے بچہ بیس کوچ کر اپنا سفر پورا کر لوں گا، میں مسافر ہوں، میرا خرچ ختم ہو گیا، بالکل غریب ہوں، اللہ کے نام پہ، اس خدا کے نام پہ تجھ سے سوال کرتا ہوں جس نے تجھے سب کچھ بخشا، تیری بیماری دور کی۔ جناب کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں تو مسافر ہوں، آپ کو اس سے کیا ہے؟ تمہیں کس نے کام میں گنجا تھا؟ ہمارا اگر زبان پر یہ بات لائے کون کہتا ہے میں گنجا تھا، اور تمہیں کس نے کہا میں غریب تھا؟ میرے باپ دادا سے پر دادا سے اوپر سے ہم لوگ مالدار چلے آ رہے ہیں۔ پر اس کا کہنے لگا اگر تو جھوٹ بولتا ہوں خداوند کریم تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ ساری گائے مر گئی اور حضرت فوراً پھر سر میں کھجانے لگ گئے۔ پھر فرشتہ اس نابینا کے پاس پہنچا، آنکھوں سے محتاج اندھے کے پاس پہنچا اور جا کے کہنے لگا میں نے سنا ہے تیری آنکھیں نہیں تھی، تو ٹکرے کھاتا پھرتا تھا، تو ٹھوکرے کھاتا پھرتا تھا، تو دوسروں کا چلنے پھرنے میں محتاج تھا، پروردگار عالم نے تجھ پہ کریمی فرمائی، پروردگار عالم نے تجھ پر رحیمی فرمائی، تجھے دوبارہ نکاح تھا فرمائی، اور میں نے سنا تو بالکل غریب آدمی تھا، مفلس اور نادار تھا، نیک فقیر آدمی تھا،
اللہ پاک نے تجھے بکریاں عطا فرمائی مالدار بنا دیا. حدیث پاک میں آتا ہے فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر کے رونے لگا اور کہنے لگا واقعی تو بالکل سچ کہتا ہے, میں محتاج تھا, میں مجبور تھا, میں معذور تھا, میں بالکل فقیر تھا, میری آنکھیں بھی نہیں تھی, مالک کائنات نے مجھے آنکھیں عطا فرمائی اور یہ سارے کا سارا مال اسی کا عطا کرتا ہے. اسی نے مجھے یہ سب کچھ بخشا ہے. تو بالکل سچ کہتا ہے, میں بالکل معذور تھا, محتاج تھا, میری نگار نظر نہ تھی, مجھے نظر کچھ نہیں آتا تھا, اس مالک کائنات کا مجھ پر کرم ہوا, اس کی عنایت ہوئی, اس کی مہربانی ہوئی, اس کی بندہ نوازی نے مجھے دنیا میں زندہ کر دیا, میں دوبارہ دنیا کو دیکھ رہا ہوں اور میں بالکل غریب تھا, اللہ پاک نے مجھے مالدار بنا دیا. لگا جا تجھے اختیار ہے, جتنی بکریاں چاہے لے جا, جتنی چاہے چھوڑ جا, اگر تیرا دل چاہے تو اس خدا کے نام پہ سوال کرتا ہے جس خدا نے میری زندگی بدل دی, جس خدا نے مجھے نظر بخشی, جس خدا نے مجھے دولت بخشی, میں کیسے جواب دوں, سارے مال کا تجھے اختیار ہے, اگر تیرا دل چاہے تو سارے کا سارا لے جا, میں تجھ سے ایک بکری روکنے والا نہیں, میں نہیں روکنے کا, اور میرا ہے ہی نہیں, یہ دیا ہی پروردگار عالم. فرشتہ کون سا بکری کا گوشت کھانے والا تھا یا اس نے دودھ پینا تھا, بس وہیں کھڑے ہو کر اور بھی دعا کر دی, اللہ پاک تیرے مال میں برکت عطا فرمائے, فقط تم تینوں کی آزمائش تھی, وہ فیل ہو گئے, برباد ہو گئے, تو کامیاب ہو گیا. تو یہ مال و دولت جو ہے یہ بھی ایک امتحانی پرچہ ہے, اس کی بڑی ذمہ داریاں ہیں. دیکھ لو مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صحابی ہو کر کے مارا گیا اور آنکھ کھلی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے, فرمایا میں تو ایک بکری کا بچہ لینے کے لیے تیار نہیں, میرے پروردگار نے مجھے منع فرما دیا. علماء کرام نے لکھا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا, یہ سارا مال سنبھال لو, صدیق اکبر نے بھی جواب دے دیا, جب مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ لیا میری کیا مجال ہے کہ میں قبول کروں, فاروق اعظم نے بھی جواب دے دیا. طالبہ کا انتقال سیدنا عثمان بن نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے موقع پہ ہوا, مگر حضور کے کسی خلیفہ نے زکات کی ایک بکری بھی قبول نہ فرمائی. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں دلی میں ایک آدمی رہتا تھا, پھٹے پرانے کپڑے, برا حال. اس وقت بھی بے شمار لوگ ایسے ہیں کہ ان کو اگر کروڑ روپیہ بھی مل جائے پھر بھی ان کے کپڑوں کا میل نہیں نکلے گا, جن کے من میلے ہو جائے. دونوں چیزیں غلط ہیں, اگر مال مل جائے تو فضول خرچی بھی نہ جائے کہ بدماشی شروع کر دو, اور کنجوسی بھی ناجائز ہے کہ اس کا اولاد پر اور اپنی ذات پر خرچ بھی نہ کرو. تو شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں وہ جو امیر آدمی تھا, نہ وہ بیوی کو خرچ دیتا تھا صحیح اور نہ اولاد کو, تو بیٹا بڑا ناراض تھا. آخرکار اس امیر آدمی کا انتقال ہو گیا, موت سے سب کی آنی, اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. سوچتا ہے آدمی جب مر گیا تو بیٹا بڑا ناراض تھا, اس نے اشرفیوں کا ٹھیلا بھرا
اور قبر میں ساتھ رکھ دیا کہ جاؤ تم نے ہمیں زندگی میں کھانے پینے کو دیا نہیں، اپنی دولت کو ساتھ لے جاؤ، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے، ہم تمہاری دولت کو نہیں کھاتے دیں. باپ کی قبر میں چپکے سے کسی بہانے سے کھیلنا ساتھ ہی رکھ دیا، اشرفیوں کا بھرا ہوا. تو شاہ صاحب لکھتے ہیں ایک دو دن کے بعد یا دو چار دن کے بعد تنگی آئی، رات کو دل میں سوچا کہ پاگل پنا نہیں کیا، تھیلی بھر کر وہاں قبر میں رکھ دی، ابا میاں کہ اب ان سے کوئی کام کر رہے، اگر ہوتی تو اب اس وقت کام آ جاتے، کھانے پینے میں خرچے میں کام آ جاتے، عقل مندی تو نہیں کہ قبر میں تھیلا بھر کے رکھ دیا. پھر خود ہی دل میں آئی کہ ابا نے کون سے بینک میں جمع کرا دیا، اگر ضرورت ہو تو جا کے نکال لائیں گے. غصہ ڈھیلا ہو گیا، دو چار دن کے بعد آدمی کا غصہ اتر ہی جاتا ہے. تو رات کا وقت تھا، کسی لی اور جا کر کے قبر کو کھودا، لحد کو کھولا، تارک جلائی روشنی کی، تو اشرفیوں کا یہ تو تھیلا بھر کے رکھ کے آیا تھا نا، لیکن اس وقت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے کہ سر سے لے کر پیروں تک ایک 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 اشرفی تمام بدن پہ ستاروں کی طرح سے ٹکی ہوئی، سارے بدن سے ایک ایک کر کے، آنکھ پہ، ناک پہ، کان پہ، سر پہ، دل پہ، دماغ پہ، منہ پہ، چہرے پہ، پیروں، پیر کے انگوٹھے سے لے کر سر تک، سارے بدن پہ ایک ایک کر کے اشرفی چاروں طرف چپکی ہوئی ہے، لگی ہوئی. تو وہ کہتا ہے آدمی کہ ایک اشرفی کو اتارنے کے لیے یہ دو انگلیاں لگائی تھی، کہتا ایک اشرفی کو اتارنے کے لیے دو انگلیاں لگائی تھی. لکھا ہے وہ کہ آدمی کہتا ہے بس دونوں انگلیوں میں ایسی آگ لگی، ایسی سوزش ہوئی، قبر کو جوتو کر کے پورا کر کے آیا، کئی دن گزر گئے، پانی میں رکھتا ہوں، دہی میں رکھتا ہوں، کلمی چورے میں رکھتا ہوں، دوائیوں میں رکھتا ہوں، ہر وقت دونوں انگلیوں کو منہ میں رکھتا ہوں، مگر چین نہیں پڑتی. دوائی لگا لگا کے تھک گیا، اک گیا، دوائیاں لگا لگا کر کوئی آرام نہیں. بلاخر شاہ بلاغی دہلوی رحمت اللہ علیہ اپنے زمانے کے محدث آدم ہے، ولی یہ کامل ہے، ان کی خدمت میں گیا، اب جا کر کیسے بتائے کہ میرے ابا کا یہ حال ہے، میں اپنے باپ کا یہ حال دیکھ کر آیا ہوں، کیسے بتائے. کہنے لگا کہ اللہ جانے میری ان انگلیوں میں کچھ تھوڑا نکلتا ہے یا پھنسی نکلتی ہے، آگ ہے ہر وقت، آگ لگی ہوئی ہے، سوزش لگی ہوئی ہے، چین نہیں پڑتی. حضرت شاہ عبد العزیز دہلوی رحمت اللہ علیہ نے کچھ پڑھا اور اس پر دم فرمایا. پوچھا اب جی ہے؟ کہنے لگا جی اسی طرح سے ہے جیسے پہلے تھا. حضرت شاہ صاحب نے پھر کچھ اللہ کا نام پڑھا، اللہ کا کلام پڑھا اور پھر دم فرمایا اور پھونک ماری اور پھر پوچھا کہ اب بھی ہے؟ کہنے لگا کہ اسی طرح سے ہے، کوئی فرق نہیں پڑا. شاہ صاحب نے تیسری مرتبہ کچھ اللہ کا نام اور کلام پڑھا اور پھر دم فرمایا اور پھر پوچھا بتا اب کیا حال ہے؟ کہنے لگا اسی طرح سے ہے. حضرت شاہ صاحب فرمانے لگے بالکل جھوٹ بولتا ہے، تھوڑا پھنسی نہیں، جہنم کی آگ معلوم ہوتی ہے. یہ کوئی نکلنے والی چیز نہیں، تھوڑا پھنسی نہیں اور کوئی سوزش نہیں، جہنم کی آگ معلوم ہوتی ہے، جس کی دنیا میں کوئی دوا نہیں، جس کا دنیا میں پانی کوئی نہیں، سمندر کی اس آگ کو سمندر کا پانی نہیں بجھا سکتا،
دریا کا پانی نہیں بجھا سکتا، ندی نالے کنویں کا پانی نہیں بجھا سکتا، چشمے اور کنووں کا پانی نہیں بجھا سکتا، نلکوں کا پانی نہیں بجھا سکتا، صرف ایک پانی ہے جو اس آگ کو بجھا سکتا ہے۔ ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق۔ یہ جلا دینے والا عذاب ہے، صرف ایک پانی جو اللہ کے ڈر سے، اللہ کے خوف سے آدمی کی آنکھوں سے نکلتا ہے، صرف آنکھوں سے نکلے ہوئے قطرے اس جہنم کی آگ کو بجھا سکتے ہیں۔ اور کوئی آگ نہیں بجھا سکتی اس آگ کو، اور پانی کوئی دنیا میں ہے ہی نہیں جو بجھا سکتا۔ اور آج ہمیں ان آنکھوں کی توفیق نے، ہمیں رات کو کبھی چارپائی پہ لیٹ کر دل میں یہ آیا ہی کبھی نہیں کہ میں نے جہنم کی آگ سلگائی تو ساری عمر بجھائی بھی کبھی ہے۔ ہم نے یہ سوچنا چھوڑ دیا کہ میں نے اپنے اوپر جہنم کھولنا تو ہے، کبھی بند کرنے کا بھی طریقہ سوچا؟ کون آدمی کی زندگی ہے جو اپنی زندگی کو بنانے کے لیے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام حدیثوں کو سوچ کر سامنے لائے؟ فرما کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب۔ جہنم کی آگ اتنی شدید ہے، ستر ستر تہہ چمڑے کی بنتی چلی آئیں گی، آگے جل رہی ہے، پیچھے بن رہی ہے، پھر جل رہی ہے، پھر بن رہی ہے، ستر ستر تہہ اسی طرح سے جل رہی ہے اور نیا چمڑا بن رہا ہے جہنم میں۔ لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب چکھایا جائے۔ کون ہے اس وقت میرا تیرا حال پوچھنے والا؟ فرمایا لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل۔ بچھونا بھی آگ کا، اوڑھنا بھی آگ کا۔ انہا آتتنا للظالمین نارن احاط بهم سرادقها، چاروں طرف سے آگ کے اندھے انگاروں میں لپیٹ دیا جائے گا۔ مسلم شریف میں روایت موجود ہے، ایک آدمی کی زبان اتنی باہر نکل آئے گی مارے پیاس کے 18 آدمی اس پہ کھڑے ہو سکے۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں جہنم کی آگ سے پناہ مانگو، اتنا ذلیل کر دے گی آدمی کے یہ ہونٹ، یہ لب، اوپر کا ہونٹ سوج کر کمر پہ پیچھے جا پڑے گا، نیچے کا ہوٹ سوج کر پیروں کے انگوٹھوں پہ آ پڑے گا، اور تمام بدن پھول کر سوج کر 3 میل لمبا، 3 میل چوڑا ایک آدمی کا بدن ہو جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہیں قرآن کریم میں، یہ کوئی صحابی کے ساتھ مخصوص نہیں کہ قرآن کی یہ آیتیں صرف اس کے لیے اتری، یہ میرے تیرے لیے قیامت تک کے جو لوگ بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والے ہیں، سب کے لیے یہ آیتیں اتری ہیں۔ میرا تیرا یہی حال ہے، پہلے آدمی کہتا ہے یا اللہ
اتنا تو دے کہ بال بچہ کھا پی تو لے, کسی کا قرض مند تو نہ رہے. پھر اللہ میاں کریمی کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں یا اللہ میاں اتنا تو دے کہ کفن کاٹھی میرے پلے کچھ تو ہو, بیماری سماری میں کام آنے کے لیے کچھ تو ہو جائے. پھر اللہ پاک اتنے کا عطا کر دیتا ہے, الہی دنیا کروڑا پتی ہے مجھے لاکھ پتی تو بنا دے. پھر اللہ میاں لاکھ پتی بنا دیتا ہے, پھر کہتا ہے دنیا اربوں پتی ہے مجھے کروڑا پتی تو بنا دے. قرآن کریم نے کیا خوب نقشہ کھینچا, الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. قبر میں آ گھستا ہے مگر تمنائیں پوری نہیں ہوتی, حسرت پوری نہیں ہوتی, آدمی کا دل نہیں بھرتا, آدمی کی آرزو پوری نہیں ہوتی, یہاں تک کہ قبروں میں آدمی آ پہنچتا اور اسے یہ معلوم نہیں کہ خداوند کریم اگر چاہیں گے تو دولت استعمال میں آئے گی, اور اگر نہیں چاہیں گے تو دولت جو ہے وہ ہلاکت کا ذریعہ بھی تو بنتی ہے. سفر میں جس آدمی کے پاس رقم ہوگی وہ کبھی بھی چین کر سکتا, اسے آرام ہی آتا, اور جو آدمی لنگ ملنگ ہے وہ بیٹھا بیٹھا جو خوب سوتا ہے اسے پرواہ تو ہے نہیں, میرے پلے تو کچھ ہے نہیں, میرا کیا چھین لے گا. تو دنیا میں صحابی کا واقعہ سنا کر قرآن کریم نے ہم سب کو اس لیے خبردار کیا کہ جس پر بھی اللہ پاک نے زکات واجب کی ہے یا عسر کا زمانہ ہے عسر واجب کیا ہے, وہ واجب ہے, وہ فرض ہے, وہ سنت اور مستحب نہیں کہ کر لیا تو کر لیا, نہ کیا تو نہ کیا. فرمایا جس آدمی کے ذمے چار آنے زکات کے بنتے ہیں اگر اس نے نہ دی قیامت کے دن وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے نہیں کھڑا ہو. ہیلا سازی کرنے سے کچھ نہیں بنتا, اور خدا سے ہیلا کون کرے, یہ تو اپنے آپس میں تو آدمی اوپر نیچے کر سکتا ہے, خداوند کریم کی ذات کے ساتھ کون کر سکتا ہے. صحابہ کرام نے بے شمار لوگ ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے جگر نکال کر پیش کر دی, آٹھ آٹھ دن کے فاقے کاٹ کر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن نہیں چھوڑا, اور جہاد فی سبیل اللہ میں مصروف رہے, ان کے بال بچے بھی اتنی اتنی زبان نکال کر دنیا سے رخصت ہو گئے مگر کلمہ نہ چھوڑا, حضور کا دامن نہ چھوڑا. آج مسلمان نماز کی پابندی نہیں کرتا, زکات کی پابندی نہیں کرتا, ہیلا سازی اور مکر بنا رکھی ہیں, ادھر سے چاہا ادھر کر لیں گے, ادھر سے چاہا ادھر کر لیں گے. حدیث پاک میں آتا ہے فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ میاں کی عدالت میں قیامت میں بے نماز کو جب پیش کیا جائے گا تو پیش کرنے سے پہلے سور کی شکل بنا دی جائے گی. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میں معراج میں گیا میں نے ایک مخلوق دیکھی, میں نے قوم دیکھی اتنا سڑا ہوا گوشت کھا رہی تھی, اتنا بدبودار مردار کھا رہی تھی. حضور کے اپنا فرمان ہے, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, اگر اس گوشت کی ایک بوٹی دنیا میں پھینک دی جائے, حضور فرماتے ہیں اس کی بدبو کی وجہ سے ساری کائنات برباد ہو جائے گی. اتنا بدبودار گوشت تھا, کالی کمری والے صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے الفاظ ہیں, فرمایا میں نے قوم دیکھی عورتیں مرد کھا رہے تھے اس گوشت کو آرام سے بیٹھ کر, اتنی بدبو تھی, اتنی مردار کی بدبو تھی. حضور نے فرمایا اگر ایک ٹکڑا دنیا میں پھینک دیا جائے پوری کائنات مر جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے جبریل امین سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں, جواب ملا امت کے وہ لوگ ہیں جو زکات نہیں دیا کرتے. قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں سینکڑوں جگہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ. اللہ پاک نے جہاں نماز فرض کی وہاں زکات فرض کی,
جہاں زکات کا حکم دیا وہاں نماز کا حکم دیا. ارکان اسلام میں سے ہے, فرائض اسلام میں سے ہے. اگر کوئی آدمی زکات کو دل سے تسلیم نہیں کرتا تو وہ مسلمان ہی نہیں ہے. اب رہا ایک اور مسئلہ, یہ تو تھے نا قرآن کے مسئلے اور حدیث شریف کے مسئلے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مسئلے. ایک مسئلہ ہم لوگوں کا ہے کہ حکومت زکات وصول کرتی ہے, حکومت کو زکات دیں یا نہ دیں. اس کی بہترین صورت تو یہ ہے کہ آپ قاسم العلوم میں, خیر المدارس میں مفتی بیٹھے ہیں, پہلے ان سے فتویٰ لیں. جب ہم ہر مسئلے کا فتویٰ اپنے مفتیوں سے لیتے ہیں اور ان کے فرمان پہ عمل کرتے ہیں تو زکات کا مسئلہ بھی ہمیں ان سے پوچھنا چاہیے جو وہ مفتیان حضرات فتویٰ دیتے ہیں, اس فتوے پہ عمل کیجیے. بڑے بڑے مدرسوں والے جو مفتی بیٹھے ہیں جو مور لگا کر کے, یہ نہیں سڑک چلتا ہوا ایک صوفی داڑھی والا جا رہا ہے سائیکل پہ چلا ہوا, صوفی جی ذرا ٹھہریں ذرا ٹھہریں, مسئلہ تو دسو الزام الحق جو زکات جھنڈا کھڑے ہی کو لے ہوں گے کہے گا. تمہارے دلوں میں دین کی قدر ہے تو اتنی, اگر کوئی فوجداری مقدمہ گلے میں پڑ جائے پھر آپ وکیلوں کے پاس جا سکتے ہیں اور کالی کمرے والے کے دین کا مسئلہ پوچھنے کے لیے مدرسے میں نہیں جا سکتے, وہاں سے معلوم کرو, جو وہ بتائے اس پر عمل کرو. بہرحال ہماری تحقیق اپنی یہ ہے کہ جب تک بیت المال قائم نہ کیا جائے, جب تک صحیح معنوں میں زکات کا مصرف ثابت نہ کیا جائے, اس وقت تک اس طرح کی زکات دینے سے میں اپنے نزدیک جائز اور ادا نہیں سمجھتا. میں مولوی ہوں, بغیر مہر کا, مہر تو میرے پہ ہے نہیں, بغیر مہر کا مسئلہ میں نے بتا دیا کہ میں ذاتی طور پر گورنمنٹ کو زکات دینے کے حق میں نہیں ہوں. اب تم ایک اور بات سوچ رہے ہوں گے, اس لیے جاؤ الحق کو زکات نہیں لگتی, اب کہے گا میرے مدرسے میں دے دیا کرو. یہ بات نہیں, وہ تمہاری اپنی مرضی. مسئلہ بتاؤں گا حق, ذوی القربا تیری بہن غریب بیٹھی ہے, اس کی جوان بیٹی شادی بغیر بیٹھی ہے, تیری بھتیجی بیٹھی ہے, تیری بھانجی بیٹھی ہے, تیرے خالہ کے پاس دو لڑکیاں جوان بیٹھی ہیں, اور تو دولت مند بنا ہوا مدرسوں میں بھاگتا پھرتا ہے اور تو اپنی بھتیجیوں کے ہاتھ پی لے کر سب سے بڑا تیرا یہ حق زکات کا بنتا ہے. عزت بچا, آبرو بچا اپنے خاندان کی. زویل قربا زویل قربا زویل قربا قرآن کہتا ہے. عزیزوں میں, رشتہ داروں میں نظر مار, پہلے ان کو دے, کپڑا دے, زیور بنوا کر دے دے, برتن خرید کر دے دے, اور کوئی کپڑا جوڑا بنا کر کے دے دے, یہ بتانا بھی ضروری نہیں کہ میں زکات سے دے رہا ہوں. بلکہ وقت اجازت نہیں دیتا, ورنہ میں تمہیں ایک بات بتاتا. مولانا اشرف علی خان بھی سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ, مولانا نے لکھا ہے کہ ایک آدمی حج کے لیے بالکل تیار, لوگوں سے مل ملا چکا, تیاری کر لی, جس وقت بالکل روانہ ہونے لگا, گھر سے نکلنے لگا میاں بیوی, محلے کی ایک عورت ملنے آئی اور کہنے لگی آپ حج پہ چل دیئے, ذرا دعا کر دینا میں غریب کی دو بیٹیاں بیٹھی ہیں, ٹھکانے لگ جائے, میری عزت بچ جائے, اچھے طرف اچھے پاسے چلے ہو, بیت اللہ میں چلے ہو, ذرا میرے لیے دعا کر دینا, مجھ غریب کی بیٹیاں کو لینے کے لیے بھی تیار ہے. مولانا نے لکھا ہے کہ وہ حاجی تو خیر سوچ ہی رہا تھا, بیوی بڑی سمجھدار ہے, کہنے لگی ہم اللہ پاک کو اگر منظور ہوا اگلے سال چلے جائیں گے. اس زمانے میں قرآن اندازی تو ہوتی نہیں تھی, اس مرتبہ یہ پیسہ اس کی بچیوں پہ خرچ کر,
عزت بچاؤ حج تو پھر ہو جائے گا. جوانی ہے، ثواب ہے، حسن ہے، غربت نے سب چیزوں کو برباد کر دیا. چنانچہ میاں بی بی کا مشورہ ہوا اور دونوں نے مل کر ان بچیوں کے ہاتھ پیلے کر دیے، ان کی شادی کا بندوبست کر دیا. مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علی نے لکھا ہے کہ وہاں مزدلفہ میں، عرفات کے بعد مزدلفہ میں قیام ہوتا ہے، اللہ پاک سب کو نصیب فرمایا. جیسے ایک آدمی نے خواب دیکھا، دو سبز لباس والے آئے اور کہنے لگے بھائی کتنوں کا حج قبول ہوا اس سال؟ کہ 6 کا. پوری کائنات میں سے، لاکھوں میں سے 6 کا. اس نے کہا وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ تو وہ ہندوستان کا آدمی خواب دیکھنے والا تھا، وہ کہتا ہے کہ 5 آدمیوں کا نام تو اور جگہ کا لیا گیا اور 6ٹا نام اس آدمی کا لیا جو بیت اللہ میں اس سال گیا بھی نہیں، کہ اس کا بھی قبول ہو گیا. پھر کہتا آواز آئی 6 کے صدقے میں ساروں کا ہی قبول ہو گیا، ساروں کا ہی اللہ پاک نے قبول کر لیا. وہ خواب دیکھنے والا کہتا ہے کہ میں نے نشان دہی کر لی کہ فلاں شہر کا فلانا آدمی ہندوستان جب آیا تو سیدھا گیا وہاں، کئی مہینے کا سفر ہوتا تھا اس زمانے میں، کہ میں نے فلاں حاجی سے ملنا، فلاں حاجی سے ملنا. پوچھتا پوچھتا پہنچ گیا. کل لگا حاجی صاحب آپ ایسا کیا نیک کام کرتے ہیں، میں نے مزدلفہ میں آپ کے نام کو سنا اور خواب میں دیکھا. وہ رونے لگا، کہنے لگا بھائی میں تو اس سال جا بھی نہیں سکا، تیار بالکل تھا جا نہیں سکا، اللہ پاک نے نصیب میں کیا کہ اس سال انشاءاللہ ضرور جاؤں گا، اب کے میں نہیں جا سکا. وہ کہنے لگا تو گیا نہیں اور میں نے تیرا نام وہاں سنا، تیرے شہر کا نام اور تیرا نام سن کر مزدلفہ میں نے سنا اور میں یہاں آیا ہوں، پھر تو نے ایسا کیا کام کیا ہے؟ اس نے بتلایا کہ میں بالکل تیار تھا مگر پڑوس میں ایک بیوہ کی دو بچیاں بیٹھی تھی جوان، میں نے ان کی شادی کا بندوبست کرنے میں روپیہ خرچ کر دیا، میں نہیں جا سکا. رونے لگا، کہنے لگا اور کسی کی عزت تو نے بچائی، خدا نے تیرا نام ہر ساتھ پر پھیلا دیا. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارا ایک مزاج بن گیا، ایک عادت بن گئی کہ آپس میں نہ کرنا، ہمدردی نہ کرنا. اس سے اگر آپ لوگ باہر نکلنا چاہتے ہیں تو پھر ان مدارس کا حق بنتا ہے جو قرآن پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، انتظام کرتے ہیں. کتنا مبارک ہے، بد نصیب ہے وہ آدمی کہ جس کا پیسہ کنجری کھائے اور کھا کر بدماشی کرے، گیت گائے. اور کتنا مبارک ہے وہ آدمی کہ جس کا پیسہ یا دانا کھا کر کوئی بچہ قرآن پڑھے، کوئی استاد قرآن پڑھائے. کتنا بہترین ہے وہ آدمی کہ جس کا کھا کر کوئی سجدہ کرے اور دعا میں یوں کہے یا اللہ اس کا بھلا کر دے. اور کتنا بد نصیب ہے وہ آدمی کہ اس کا پیسہ کھا کر شراب پی کر اس کو بکواس. تو مدارس کا بھی حق ہے، غربا کا بھی حق ہے. اس لیے رجب کے مہینے میں ہمارے ملتان کے دوستوں کا رواج ہے زکات ادا کرنے کا، اس لیے میں نے یہ چیزیں بیان کر دی. جس کا دل اجازت دے، جس کی سمجھ میں آئے، ہمارے پاس طالب علم بھی ہیں، قرآن کریم کا 10 سال سے پرانا مدرسہ ہے، جو اس میں خرچ کرنا چاہے، جو اور کسی میں خرچ کرنا چاہے، وہاں خرچ کرو جہاں 100% دل تسلی دیتا ہو، اجازت دیتا ہو. دل دھڑک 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 کرے یہ ٹھیک نہیں. اور میں آپ کو کھڑی بات کہنے والا ہوں، پروردگار عالم سے دعا کرو اللہ پاک ہم سب کو بدنی کی اور مالی عبادت بھی صحیح صحیح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب پر اپنا فضل اور کرم فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي
امید الحاصلی کی والا علی ہی بس خواب ہی بر رفی الکرام ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب یا اللہ العالمین ہم سب کو پکا بن نمازی بنا دے یا اللہ جن پر زکات فرض اور واجب ہے ان کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ قبر حشر کے عذاب سے بچا سب بیماروں کو شفا عطا فرما سب کی مشکلوں کو آسان فرما سب کی پریشانیوں کو دور فرما سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما یا اللہ ہمارے مدرسے کے مسجد کے جو خدمت گزار ہیں سب کے مال و جان برکت عطا فرما الہ العالمین سب کے روزی رزق میں وسعت عطا فرما الہی سب کی بجلی بنا دے اے اللہ اجلوں کو بسا دے الہ العالمین بچھڑوں کو ملا دے پروردگار عالم تمام دنیا کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرما ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما ہر فتنے سے ہر شر سے ہم سب کی حفاظت فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین.